السلام علیکم، صراط مستقیم چینل میں میں آپ تمام حضرات کو ویلکم کہتا ہوں۔ میں اس ویڈیو کے اندر آپ سے 13 جولائی 2018 کا سعودی عرب کا مختلف بینکس جو ریال ریٹ دے رہے ہیں پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش اور نیپال کے لحاظ سے، وہ آپ سے شیئر کروں گا۔ دوستو، ہم شروع کرتے ہیں بنگلہ دیش کے لحاظ سے۔ بنگلہ دیش میں جو فوری بینک ریال ریٹ دے رہا ہے وہ 22.02 ہے، فیس ان کی 19 ریال ہے۔ این سی بی کوئک پے 21.92، فیس ان کی 16 ریال ہے۔ تحویل الراجی بینک جو ہے وہ 22.01 کا ریال ریٹ دے رہے ہیں اور فیس ان کی 18 ریال ہے۔ اے این بی ٹیلی منی 22.04، فیس ان کی 19 ریال ہے۔ انجاز بینک جو ہے وہ 21.97 کا ریال ریٹ دے رہے ہیں اور فیس ان کی 16 ریال ہے۔ منی گرام کی اگر ہم بات کریں تو یہ 22.01 ہے، فیس ان کی 15 ریال ہے۔ اب ہم پاکستان کی بات کرتے ہیں۔ پاکستان کے لحاظ سے فوری بینک جو ہے ریال ریٹ دے رہا ہے وہ 31.85، کوئی فیس نہیں ہے۔ این سی بی کوئک پہ 31.28، کوئی فیس نہیں ہے۔ تحویل الراجی 31.82، کوئی فیس نہیں ہے۔ اے این بی ٹیلی منی 31.71، کوئی فیس نہیں ہے۔ انجاز بینک ریال ریٹ دے رہا ہے پاکستان کے لحاظ سے 31.60 کا، کوئی فیس نہیں ہے۔ نیشنل بینک آف پاکستان ریاض میں جو اولیا اسٹریٹ پہ ایک برانچ ہے پاکستان کے بینک کی، وہ 32.5 کا ریال ریٹ دے رہے ہیں اور کوئی بھی فیس نہیں ہے۔ دوستو، یہ بات یاد رہے کہ 750 ریال سے اگر آپ کم پیسے اپنے ملکوں پاکستان میں بھیجیں گے تو یہ بینکس آپ سے بالکل اپنے لحاظ سے فیس لیں گے، اس سے اوپر کوئی بھی فیس نہیں ہوگی۔ اگر ہم اب انڈیا کے لحاظ سے بات کریں تو انڈیا کے لحاظ سے فوری بینک 18.03 کا ریال ریٹ دے رہے ہیں اور فیس ان کی 19 ریال ہے۔ این سی بی کوئک پہ 17.75، فیس ان کی 18 ریال ہے۔ تحویل الراجی 17.96، فیس ان کی 12 ریال ہے۔ اے این بی ٹیلی منی 18.00، فیس ان کی 18 ریال ہے۔ انجاز بینک جو ہے وہ 18.04 کا ریال ریٹ دے رہے ہیں اور فیس ان کی 16 ریال ہے۔ ویسٹرن یونین 18.14، فیس ان کی 18 ریال ہے۔ اسی طرح سے اگر ہم اب نیپال کے لحاظ سے بات کریں تو فوری بینک ریال ریٹ دے رہا ہے 28.90، فیس ان کی 19 ریال ہے۔ این سی بی کوئک پے 28.11، فیس ان کی 20 ریال ہے۔ تحویل الراجی 28.91، فیس ان کی 22 ریال ہے۔ اے این بی ٹیلی منی 28.82، فیس ان کی 23 ریال ہے۔ منی گرام جو ہے وہ 28.90 کا ریال ریٹ دے رہے ہیں، فیس ان کی 19 ریال ہے۔ ایکسپریس منی جو ہے وہ 28.83 ریال ریٹ دے رہے ہیں اور فیس یہ لے رہے ہیں 20 ریال۔ دوستو، یہ تھے آج کے ریال ریٹ جو میں نے آپ سے شیئر کیے ہیں۔ امید کرتا ہوں میری یہ ویڈیو آپ کے کافی کام آئے گی۔ اس کو آپ لائک لازمی کرے گا، اپنے دوستوں سے شیئر بھی کرے گا تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اگر آپ تازہ ترین خبروں سے باخبر رہنا چاہتے ہیں، سعودی عرب کے حالات سے باخبر رہنا چاہتے ہیں تو میرے چینل کو لازمی طور پہ سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ڈیلی بیسس پہ تازہ ترین خبریں میں اس پہ شیئر کرتا ہوں جو کہ آپ کو انشاءاللہ سعودی عرب کے جو حالات حاضرہ ہے اس سے باخبر رکھیں گی۔ میری اس ویڈیو کو دوسرے دوستوں سے بھی شیئر کریے گا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔